الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، ہم سبق کر رہے ہیں کھیوڑا کی سیر، اور اس میں ہم مشقی سوالات کر رہے ہیں۔ اب آج ہم دیکھیں گے اسم کس کو کہتے ہیں اور اسم کی دو اقسام کون سی ہیں۔ تو اسم کا جو تعریف ہے وہ ہے کسی جگہ، شخص یا چیز کے نام کو اسم کہا جاتا ہے، اور اس کی دو اہم اقسام ہیں۔ عام جگہ یا چیز کا نام اسم نکرہ کہلاتا ہے، اور خاص جگہ یا چیز کے نام کو اسم معرفہ کہتے ہیں۔ اس کی مزید وضاحت ہم آگے مثالوں میں دیکھتے ہیں کہ کسی بھی انسان، چیز یا جگہ کا عام طور پر لیے جانے والے نام کو اسم نکرہ کہتے ہیں، جیسے کتاب، لڑکا اور باغ۔ یہ ہم سب کو پتہ ہے، عام، کوئی بھی لڑکا، کوئی بھی کتاب، کوئی بھی باغ، جیسے بستہ، گیند اور گڑیا، کوئی بھی گڑیا، کسی کا بستہ، کوئی بھی گیند۔ اسی طرح ہسپتال، کوئی بھی ہسپتال ہو سکتا ہے، ایئرپورٹ اور مسجد، اور یہ ساری اسم نکرہ کی مثالیں ہیں، جیسے لڑکا اور لڑکی، یہ بھی اسم نکرہ عام طور پر نام لیے جانے والے۔ لیکن اگر ہم کسی انسان، چیز یا جگہ یا جانور کے خاص نام کو اسے پکاریں تو وہ اسم معرفہ کہلائے گا۔ جیسے یہ لڑکی ہے تو اس کا اگر نام زارہ ہے، اگر ہم اسے زارہ کہیں گے تو یہ اسم معرفہ ہو جائے گا۔ اسی طرح یہ ایک لڑکا ہے، اس کا نام احمد ہے، تو احمد جو ہے وہ اسم معرفہ ہو جائے گا، خاص نام اس لڑکے کا۔ اسی طرح فیصل مسجد جو ہے وہ اسم معرفہ ہے، مسجد تو کوئی بھی ہو سکتی ہے، خالی مسجد اسم نکرہ ہوگی۔ اسی طرح کیونکہ ہم نے اس کو ایک خاص نام دے دیا، اسی طرح آپ دیکھیں کہ ہسپتال جو ہے وہ اسم نکرہ ہے، لیکن اگر ہم اسے نام دیتے ہیں کہ شوکت خانم ہاسپٹل ہسپتال ہے، تو یہ اسم معرفہ بن جاتا ہے کہ ایک وہ ہاسپٹل جس کا نام شوکت خانم ہے۔ اسی طرح ہم اور مثالیں دیکھتے ہیں، جیسے ایئرپورٹ، کوئی بھی ایئرپورٹ ہو سکتا ہے، لیکن جب ہم کہتے ہیں کہ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ، تو ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ یہ لاہور میں واقع ہے، یہ ایک خاص ایئرپورٹ ہے، تو یہ اس میں معرفہ ہے۔ تو پیارے بچوں، علامہ اقبال کا ایک شعر ہے، اپنی ملت پر قیاس سے اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی، ان کی جمعیت کا ہے ملک و نسب پر انحصار، قوت مذہب سے مستحکم ہے جمعیت تیری۔ ہم جب اللہ کے اوپر ایمان لے آتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنتے ہیں، تو ہم اللہ کے نبی کی قوم بن جاتے ہیں۔ اور علامہ اقبال کہہ رہے ہیں کہ تمہاری جو قوت ہے وہ مذہب کے اوپر ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی بنیاد بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تھا، کہ ہمیں ایک ایسا ملک چاہیے جہاں میں ہم اللہ کے قانون کو نافذ کر سکیں، نہ اس میں کوئی نسل، نہ کوئی اس میں رنگ، کسی چیز کی کوئی نہیں ہے۔ تو اسی لیے ہمیں، اگر ہم پاکستان کو مضبوط بنانا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو ترقی یافتہ دیکھنا چاہتے ہیں، تو ہمیں اللہ کی بھیجی ہوئی کتاب کو پڑھنا چاہیے، اللہ کو جاننا چاہیے، اللہ کو پہچاننا چاہیے، اللہ ہمیں کہتا کیا ہے، اور اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور احادیث کو پڑھنا چاہیے کہ اللہ نے قرآن پہ عمل، اللہ کے نبی نے قرآن پہ عمل کیسے کیا۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی کہنا ہے کہ سنت رسول کا اتباع کرو، تم کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگے۔ اور علامہ اقبال کا ایک شعر ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ ہم واپس سبق کی طرف آتے ہیں۔ اس سبق میں کھیوڑا نمک کی کان اس میں معرفہ ہے، کیونکہ کان تو کوئی بھی ہو سکتی ہے، اسی طرح پاکستان اس میں معرفہ ہے، ملک اس میں نکرہ ہے، اور دریائے راوی کی مثال ہے، جیسے لاہور کے قریب دریائے راوی گزرتا ہے، اس میں معرفہ ہے، اور خالی دریا اس میں نکرہ ہے۔ اسی طرح اس سب میں سکندر اعظم، ایک بہت بڑا بادشاہ گزرا ہے، وہ اس میں معرفہ ہے، کوئی بھی بادشاہ اس میں نکرہ میں آئے گا۔ اسی طرح پنڈ دادن خان ایک خاص شہر ہے جس میں کھیوڑا نمک کی کان واقعہ ہے، شہر تو کوئی اور بھی ہو سکتا ہے۔ اسی طرح ضلع جہلم جو ہے وہ اس میں معرفہ ہے، کیونکہ اضلاع تو پاکستان کے بھی بہت سارے ہیں، اور اسی طرح مینار پاکستان لاہور میں واقع ہے، یہ بھی اس میں معرفہ ہے، جہاں پہ قرارداد پاکستان منظور کی گئی۔ اور بادشاہی مسجد ایک خاص مسجد کا نام ہے جو لاہور میں واقع ہے، جو مغلوں نے تعمیر کرائی تھی۔ اسی طرح شیش محل جو ہے وہ لال جو قلعہ ہے، شاہی قلعہ، اس کے اندر ایک کمرہ ہے جس کی دیواریں شیشے کی بنی ہوئی ہیں۔ اسی طرح دیوار چین ایک خاص دیوار ہے جو چین میں ہے اور بہت چوڑی اور لمبی ہے۔ اور اسی طرح مال روڈ مری کی ایک روڈ ہے جس کے اوپر بہت ساری دکانیں اور لوگ سیر کے لیے چلتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، امید ہے آپ کو اسم اور اسم کی اقسام کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔